نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، نعرے بھٹو۔ میں پچھلے الیکشن کے سلسلے میں آپ کے پاس آیا تھا، پورا مہینہ یہاں کے پاکستان میں گزارا تھا۔ گلگت بلتستان کا ہر ڈویژن، ہر ڈسٹرکٹ اور تقریباً ہر تحصیل میں خود پہنچا تھا اور آپ کے سامنے اپنا منشور بھی پیش کیا، اور میں گلگت بلتستان کے عوام کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں کامیاب کروایا، آپ نے ہمیں سب سے زیادہ ووٹس دلوائے، اور فارم 45 کے مطابق آپ نے ہمیں سب سے زیادہ سیٹس بھی دلوائے تھے۔ اب حالات تب کچھ اور تھے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ کس انداز سے آپ کی سیٹس چھینے گئے تھے، آپ کے ووٹ پہ ڈاکہ مارا گیا تھا، مگر اس دفعہ میں آپ کے پاس واپس آیا ہوں۔ اس دفعہ میں اکیلا نہیں، خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کے ساتھ آیا ہوں۔ اس دفعہ آپ نے فارم 45 کا بندوبست کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم مل کے آپ کا ووٹ کا تحفظ کریں گے۔ کسی کو یہ اجازت نہیں دیں گے کہ آپ کے ساتھ، پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی ناانصافی ہو۔ دل ویسے اس الیکشن کیمپین میں یہ کر رہا تھا کہ میں خاتون اول کو پورے گلگت بلتستان کا دورہ پہ لے کے جاؤں۔ میں آصفہ صاحبہ کو ڈیاسائی پلینز بھی دکھانا چاہ رہا تھا، فیری میڈوز بھی دکھانا چاہ رہا تھا، آپ کے گلیشیئرز، آپ کے پہاڑوں، اسی انداز میں جیسے پچھلے الیکشن میں ہم ہر ضلع اور تحصیل میں پہنچے تھے۔ حالات اس بار کچھ الگ تھے۔ ویسے پوری مسلم امت ایک امتحان سے گزر رہے ہیں۔ آپ فلسطین کے غزہ میں جو صورتحال میں وہ آپ کے سامنے ہے، جو لبنان میں صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے، جو عرب ممالک میں صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے، جو ایران کے ساتھ ہو رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اور ان حالات میں گلگت بلتستان کے عوام کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ان حالات میں وہ کس کو چاہتے ہیں کہ ان کا نمائندگی کرے، کہ جب پوری مسلم امت اس امتحان سے گزر رہے ہیں تو گلگت بلتستان کا ان حالات میں بہترین نمائندگی کون کر سکتا ہے؟ اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا تو 3 نسلوں کا ساتھ ہے،
गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के साथ आम हालात में वैसे ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बेहतरीन अंदाज में आपको नुमाइंदगी कर सकती है, मगर इन हालात में और भी ज़रूरी है कि अगर गिलगित बल्तिस्तान की आवाज़ हमने इस्लामाबाद तक पहुंचाना है, आलमी दुनिया में पहुंचाना है, तो आसिफ अली जरदारी से बेहतर कोई और नुमाइंदा है। वो जमात जो आज तक पाकिस्तान के जो दफा है, पाकिस्तान जिस अंदाज से दफाई तौर पे मजबूत है, अगर आज पूरी दुनिया एक इम्तिहान से गुजर रहे हैं, तो पाकिस्तान की तरफ कोई माली आंख के साथ नहीं देख सकता। और वो इसलिए कि कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने इस मुल्क को एटम बम का तोहफा दिया, और वही कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का एटम बम आज पाकिस्तान का आज भी दिफा कर रहा है। गरीब खुदा बख्श में शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो आज भी हमारा दिफा कर रहा है। आपको मालूम है कि आप ही के सरजमीन से कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने यह ऐलान किया था कि हम घास खाएंगे मगर हम बम बनाएंगे। ये तारीखी कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के अल्फाज गिलगित बल्तिस्तान के सरजमीन से उठा था। तो मैं पूरा पाकिस्तान को बताना चाहता हूं कि ये एटम बम का तोहफा गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की तरफ से पाकिस्तान के लिए। कायदे अवाम ने एटम बम का तोहफा दिया तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने मिसाइल टेक्नोलॉजी का तोहफा दिया। और एटम बम अगर मिसाइल टेक्नोलॉजी ना हो तो आपने उस एटम बॉल का इस्तेमाल के लिए मिसाइल टेक्नोलॉजी का ज़रूरत होता है ताकि आप अपना निशाने पे वो एटम बम पहुंचा सके। तो अगर कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने एटम बम का तोहफा दिया तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने मिसाइल टेक्नोलॉजी दिलवाई। तो कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो आज तक किस मुल्क का दिफा एटम बम की सूरत में कर रहा है, और दूसरी तरफ कायदे अवाम की बेटी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आज तक गरीब खुदा बख्श से पाकिस्तान की दिफा कर रही है उन मिसाइल टेक्नोलॉजी के जरिए। इसके बाद जो पाकिस्तान की कौमी सलामती के लिए, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के लिए सबसे बड़ा फैसला जो लिया गया, जो सीपेक से भी बड़ा फैसला है, जो ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन, आपको मालूम है किसने ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन का बुनियाद रखा। और ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन से भी ज्यादा अहमियत रखती है तो वो सदर जरदारी का वो फैसला है। सदर जरदारी को मर्द हुर का वो फैसला है जब उन्होंने जो पाकिस्तान में मौजूद दूसरे ममालिक के बेसेस मौजूद थे और वो ममालिक पाकिस्तान का सरजमीन इस्तेमाल करके मुसलमान ममालिक पे हमला करते थे। सदर जरदारी जब इस मुल्क का पहली दफा सदर बना तो सदर जरदारी ने वो तमाम बेसिस
نہ صرف بند کروائے مگر ہمارے مہمانوں کو بڑے عزت کے ساتھ خداحافظ بھی کہہ دیا تھا. اور یہ تاریخی فیصلہ کی وجہ سے آج بھی ان حالات میں ابھی تک پاکستان محفوظ ہے. ہم دعا گو ہے کہ ہمارا چیف آف دی ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل صاحب کے جو امن کے لیے کوششیں ہیں وہ کامیاب ہو. اس لیے پیپلز پارٹی ہمیشہ امن پسند جماعت رہی ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس جنگ کا بوجھ، اس جنگ کا جو معاشی بوجھ ہے وہ پاکستان کے عوام کے ساتھ ساتھ پوری دنیا میں معاشی نقصان اٹھایا جا رہا ہے. اور جتنا جلدی یہ جو کوشش ہے یہ کامیاب ہو اتنا ہی جلدی پاکستان کے عوام کو کوئی ریلیف مل سکے. میں گلگت بلتستان کے عوام کے سامنے آج جو پاکستان پیپلز پارٹی کی اس الیکشن کے سلسلے میں اور آنے والے حکومت کے لیے جو ہمارا منصوبہ ہے، جو ہمارا منشور ہے، ان کے بارے میں آپ کو بریف کرنا چاہوں گا. پاکستان پیپلز پارٹی 3 اصولوں پہ کام کر رہی. ہمارا منشور اس الیکشن کے لیے گلگت بلتستان کے لیے یہ ہے کہ ہم گلگت بلتستان کے عوام کو حق حاکمیت دلانا چاہتے ہیں. اور یہ جو آپ کا حق حاکمیت کا جدوجہد ہے، پاکستان پیپلز پارٹی 3 نسلوں سے یہ جدوجہد لگتی آ رہی ہے. اس کا پہلا قدم قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے FCR کا خاتمہ کے ساتھ کیا تھا، راجشاہی نظام کا خاتمہ کے ساتھ کیا تھا، سبسڈی دلوایا تھا اور اس جدوجہد کا آغاز ہوا تھا. پھر دوسرا مرحلہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے دور میں، جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے 1994 میں LFO کے ذریعے یہاں گلگت بلتستان میں سیاست کی بنیاد رکھی، سیاسی حقوق دلوائے تھی، وہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے دی. اگر آج گلگت بلتستان میں یہ تمام سیاسی جماعتیں سیاست کر رہے ہیں، اپنے پرچم لہرا رہے ہیں، اپنے پارٹی کے نام پہ ووٹ مانگ رہے ہیں، تو وہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی وجہ سے. اس کے بعد یہ جدوجہد آگے بڑھا تو کس نے بڑھایا؟ پاکستان پیپلز پارٹی. 2008 میں پاکستان پیپلز پارٹی کو وفاق میں موقع ملا تو صدر زرداری نے گلگت بلتستان کو شناخت دیا. صدر زرداری نے ایک نام آصفہ کا رکھا، دوسرا صدر زرداری نے گلگت بلتستان کا نام رکھا اور تیسرا صدر زرداری نے خیبر پختونخوا کا نام رکھا. صدر زرداری نے گلگت بلتستان کو نہ صرف شناخت کی، صدر زرداری نے یہ انتظامی صوبہ بنایا. صدر زرداری، اگر آج الیکشنز ہو رہے ہیں، یہ ممبرز الیکشن صدر زرداری کا برا بھلا کہہ کے ووٹ مانگ رہے ہیں. اگر کوئی CM کا امیدوار ہے، اگر کوئی گورنر کا امیدوار ہے، تو یہ تمام چیزیں صدر زرداری نے ان کو دیا ہے. اب باری ہے میرا اور آپ کا، اب باری ہے آصفہ اور آپ کا. ہم نے مل کی جدوجہد کرنا ہے، ہم نے مل کی جدوجہد کرنا ہے.
वैसे ही जैसे हमारे बड़ों ने किया था। हमने मिल के जदोजहद करना है और इस इलाके को अपना हक हकमियत का हकूक का जदोजहद आगे लेके चलना है। तो अगर कायदे अवाम ने, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान जब सरजमीन बेआईन था तो कायदे अवाम ने पाकिस्तान को अगर जमहूरी वफाकी इस्लामी मुतफ़िका आइन दिया तो इंशाअल्लाह ताला ये कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नवासी और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नवासा आपको आईनी हकूक दिलवाएंगे इंशाअल्लाह ताला। हम इस सरजमीन बेआईन को भी इंशाअल्लाह ताला आइन दिलवाएंगे। 18वीं तरमीम का तहफ़्फ़ुज़, 18वीं तरमीम का तहफ़्फ़ुज़ हम गिलगित बल्तिस्तान को इंशाअल्लाह ताला मिलके दिलवाएंगे। और वो दिन वो की जंजीर वैसे ही जैसे हम आपके तीन नस्लों से मिलकर लड़ते आ रहे हैं, वैसे ही हम इस मुल्क के और खास तौर पर गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के हक रोजगार के लिए तीन नस्लों से जद्दोजहद करते आ रहे हैं। कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने सबसे पहले अवाम दोस्त, गरीब दोस्त ऐसे मंसूबे, ऐसे मुआशी पॉलिसीज ले जिसमें ना सिर्फ इस मुल्क में मुआशी तरक्की हुआ, मगर मुआशी तरक्की किसका हुआ? मुआशी तरक्की पसमानदा इलाके का हुआ, मुआशी तरक्की गरीब तबका का हुआ, मुआशी तरक्की किसान का, नौजवान का, मजदूर का, मेहनत कश का, सफेद पोश का हुआ तो कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में हुआ, पीपल्स पार्टी के दौर में हुआ। सफेद पोश का हुआ तो कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में हुआ, पीपल्स पार्टी के दौर में हुआ। तरक्की दूसरी सियासी जमातों के दौर में अमीर तबका करता है, वो इलाके करते हैं जो आज भी तरक्की करते हैं, वो मजीद तरक्की करते हैं, और जो पसमानदा इलाका है वो मजीद पसमानदा हो जाते हैं। जो अमीर होते हैं वो अमीर तर होते हैं, जो गरीब तर वो गरीब तर होते हैं। ये समझते हैं कि मईशत की तरक्की का मतलब उनके अमीर दोस्तों का मुआशी तरक्की, वो समझते हैं रोजगार के मौके पैदा करने का मतलब अपने अमीर दोस्तों को मजीद पैसा देना ताकि वो मजीद लोगों को रोजगार दिलवा सकते हैं। पीपल्स पार्टी समझती है कि अगर आप असल मानों में मुआशी तरक्की चाहते हो तो अमीर पे ध्यान देने के बजाय अब गरीब को ध्यान दिया जाए। पीपल्स पार्टी समझती है कि तरक्की तब होती है जब किसान तरक्की करे, जब मजदूर तरक्की करे, जब मेरा नौजवान तरक्की करे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा ये समझा कि अगर आप पसमानदा तबका का, आप गरीब तबका का मुआशी ख्याल रखेंगे तो पूरा मईशत उठ पाएगा। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने यही सियासत की, यही मईशत चलाई, और यही वजह है कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मशहूर है और मशहूर थी कि बेनज़ीर आएगी रोजगार लाएगी। ये शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की पहचान। जब ये दूसरे जमातें जो आजकल इलेक्शन में लड़ रहे हैं, यहाँ बीबी रोजगार देती थी, हमारा हुकूमत चले जाती थे तो बीबी पे केस लगा देते थे, एहतसाब ब्यूरो उनके पीछे रख देते थे। केसेस किस चीज का? कि आपने रोजगार क्यों दी? शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जवाब क्या दिया आपको याद है? शहीद बीबी ने कहा कि अगर रोजगार देना जुर्म है तो मैं ये जुर्म बार बार करूंगी।
आज भी पीपल्स पार्टी हक रोजगार यहाँ के नौजवानों को दिलवाना चाहता है। सदर जरदारी के दौर में जब आपकी हुकूमत था, वफाक में और गिलगित बल्तिस्तान में वो आखिरी बार था जब रिक्रूटमेंट हुआ था। उसके बाद यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में 2 हुकूमतें आए हैं, ये 2 असेंबलीज आए हैं, और इन्होंने ना सूबाई सतह पे यहाँ के नौजवानों को रोजगार को मौके दिलवाए हैं, मगर इन्होंने यहाँ के नौजवानों को वफाक में और पूरे पाकिस्तान में भी रोजगार के मौके फराहम नहीं किए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह ताला 7 जून के बाद तमाम वैकेंसीज फिल करेंगे, मगर मेरिट पे फिल करेंगे। इससे भरकर अगर हमने असल अंदाज में इस इलाके का इकोनॉमिक पोटेंशियल अनलॉक किया तो हम ना सिर्फ यहाँ के नौजवानों को रोजगार दिलवा सकेंगे, हम पाकिस्तान भर के नौजवानों को भी मुआशी तरक्की का और रोजगार के मौके प्रोवाइड कर सकेंगे। मैं समझता हूँ कि गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान की मईशत का कोई नूर साबित हो सकता है। इस इलाके में इतना वसाइल है, इतना पोटेंशियल है, यहाँ के नौजवान इतने तालीम याफ्ता है, इतना एंटरप्रेन्योरियल है कि हम ना सिर्फ मिलके गिलगित बल्तिस्तान का किस्मत तब्दील कर सकते हैं, मगर इंशाअल्लाह ताला हम मिलके पूरा पाकिस्तान का किस्मत तब्दील कर सकते हैं। अगर हमने हक रोजगार दिलवाना है तो हमने यहाँ का जो इकोनॉमिक पोटेंशियल है उसको अनलॉक करना है। हम वो कैसे करेंगे? पहले आपके यहाँ जो रिसोर्सेज है, जो वसाइल है, जो एनर्जी जनरेट करने का पोटेंशियल है, उसको इंशाअल्लाह ताला हम अनलॉक करेंगे, और वो हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स के जरिए, जिस तरीका से हमने थर पार्कर से बिजली पैदा किया, वैसे ही इंशाअल्लाह ताला हम मुकामी लोगों को, मुकामी अवाम को सबसे पहले स्टेक दिलवा के पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए यहाँ के जो मईशत का पोटेंशियल है उसको अनलॉक करेंगे। जहाँ तक बिजली की सवाल है, ये कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के दौर में यहाँ एक स्टडी हुआ था कि यहाँ का एनर्जी जनरेशन का पोटेंशियल क्या है, और ये कायदे अवाम का दौर का स्टडी कहता है कि गिलगित बल्तिस्तान का पोटेंशियल 50,000 मेगावाट पैदा करने का आपके पास पोटेंशियल है। इस एनर्जी से अपना सिर्फ अपना मगर पाकिस्तान को भी, उनका भी ज़रूरियात पूरा कर सकते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला हम मिलके पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए यहाँ इन्वेस्ट करेंगे, यहाँ के इकोनॉमिक पोटेंशियल अनलॉक करेंगे और यहाँ के नौजवानों को रोजगार का, उनका हक रोजगार दिलवाएंगे। इसके साथ साथ आपको मालूम है कि जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और मेरे ख़ानदान का गिलगित बल्तिस्तान के साथ 3 नस्लों का साथ है, वैसे ही हमारा चीन के साथ 3 नस्लों का साथ है। जो पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात हैं, उनका बुनियादी कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने डाली, तो जो CPEC के मुआशी इनकलाब तक लेकर गया तो वो सदर जरदारी ने किया, जब इन्होंने ग्वादर पोर्ट को चीन के सिंगापुर से लेके चीन को दिया था। मुझे भी मौका मिला इस मुल्क का सबसे नौजवान वज़ीर ख़ारजा के हैसियत में कि मैं आपका इस मुल्क का खिदमत कर सकूं। और जब मैं वज़ीर ख़ारजा था तो जो पाकिस्तान और चीन का कारोबार था वो सीजनल होता था, और जब मैं आपका वज़ीर ख़ारजा था तो मैंने मेरा सूबाई सदर को भी दावत दिया था, जब हमने ये एग्रीमेंट चीन के साथ, जब मैंने उस MOU पे दस्तखत किया था, और उस एफर्ट के बाद हमारा जो सीजनल ट्रेड होता था
وہ آل ویدر ٹریڈ بن گیا. اور انشاءاللہ تعالی ہم اسی طریقے سے آپ کو مزید چین کے ساتھ کاروبار کرنے کے لیے محنت کریں گے. اس کے لیے میں اور صدر زرداری ذمہ داری لیتے ہیں. صدر زرداری جس نے چین اور پاکستان کے درمیان سی پیک کا بنیاد رکھا، وہ صدر زرداری کو ہر مہینہ بعد چین کا کسی اور ضلع کا دورہ کرتا ہے. وہ صدر زرداری جو کہ تاریخ میں سب سے زیادہ جو دورے ہوئے ہیں کسی بھی صدر کا، وہ صدر زرداری نے کیا. تو جب آپ میرا جیالہ وزیر اعلیٰ بناتے ہو تو پھر یہ بات آپ مجھ پہ اور صدر زرداری پہ چھوڑے. ہم چین سے انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے معاشی طور پہ معاشی انویسٹمنٹ کا بندوبست کر لیں. اسی انداز میں انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے لیے محنت کریں گے. ہم کوشش کریں گے کہ آپ کا جو پروڈیوس ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ تک پہنچایا جائے. ہم کوشش کریں گے کہ جو آپ کے جو سیلز ٹیکس ہے، جو انکم ٹیکس ہے، جس کے لیے آپ کا آئینی تحفظ ہے اس سلسلے میں، کہ وہ آپ کے اوپر ویسے لاگو نہ ہو جس انداز میں وہ دوسرے علاقے میں لاگو ہوتا ہے. اور اس انداز میں ہم چاہتے ہیں کہ ہم وہ اکنامک پوٹینشیل انلاک کریں، ہم اس علاقہ کا پوٹینشیل انلاک کریں، تاکہ ہم نہ صرف یہاں کے نوجوانوں کو مگر ملک بھر کے نوجوانوں کو اور پاکستان کی معیشت کو فائدہ پہنچا سکیں. اسی سلسلے میں ہمیں ماڈرن ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا پڑے گا. اب ماڈرن دور آ چکا ہے، یہ 90 کے دہائی کے سیاستدان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ ماڈرن دور میں، نیا دور میں سڑکیں اور اس قسم کے انفراسٹرکچر سے زیادہ وہ انفراسٹرکچر، کمیونیکیشن کا انفراسٹرکچر جو آج سب سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے وہ ڈیجیٹل انفراسٹرکچر ہوتا ہے. اور اگر آپ ڈیجیٹل کنیکٹیوٹی دیں گے، پہلے آپ ڈیجیٹل کنیکٹیوٹی دو، پھر آپ سوچو کہ آپ یہ سڑکوں والا کنیکٹیوٹی بھی ضروری ہے. مگر ڈیجیٹل کنیکٹیوٹی جب ہوگا تو ہر بچہ اپنا گھر میں بیٹھ کے ڈیجیٹلی کنیکٹ ہو سکتا ہے اور وہ اپنا فون سے ڈیجیٹل کاروبار کر سکے گا. اگر ڈیجیٹل کنیکٹیوٹی ہوگا تو پھر ہم ماڈرن دور کے لیے گلگت بلتستان کا معیشت کھول سکیں گے. اگر ہم جیسے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے 88 میں پاکستان کے لیے آپٹک فائبر کی بندوبست کی تھی، اب ہمیں نیا آپٹک فائبر اگر لینا پڑے انشاءاللہ تعالی ہم چین سے لیں گے، لیکن ہم نے ڈیجیٹل کنیکٹیوٹی گلگت بلتستان کے ہر ضلع میں، ہر گاؤں میں پہنچانا ہے. اگر آپٹیکل فائبر سے چین سے نہیں ہو سکا اور امریکہ سے بات کرنا پڑا کہ وہ سیٹلائٹ میں جو سٹار لیک والا انٹرنیٹ ہے وہ میرے گلگت بلتستان کے عوام کو دے، وہ اس کا ہم بندوبست کرنے کی کوشش کریں گے. مگر ہم سمجھتے ہیں یہاں کے اکنامک پوٹینشیل کو صحیح معنوں میں اس کو اگر ہم نے ایکسپلائٹ کرنا ہے تو ڈیجیٹل انفراسٹرکچر میں انویسٹ کرنا پڑے گا، تاکہ ہم یہاں کے نوجوانوں کے حق روزگار کا جو وعدہ ہے، جو ہمارا منشور کا حصہ ہے، اس پہ ہم عمل درآمد کر سکے. اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان پیپلز پارٹی کا عوام دوست معاشی پالیسیز ہی میرا خیال میں اس مشکل حالات میں یہاں کے عوام کو ریلیف دلوا سکتے. پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جس کی وجہ سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام گلگت بلتستان کے پہاڑوں سے لے کے بلوچستان کے سمندر تک جو غربت کی لکیر کے نیچے خاندان زندگی گزار رہے ہیں، ان کے خواتین کے لیے مالی مدد شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے اس منصوبے کے تحت دیا جا رہا ہے. ہم وہ جماعت ہے جس نے یہ منصوبہ دیا اور وہ جماعت ہے جو اس منصوبہ کا تحفظ انشاءاللہ تعالی کر کے دکھائے گا. اس کے ساتھ ساتھ جس انداز میں ہم صوبہ سندھ میں 20 لاکھ گھر بنا رہے ہیں، ساتھ ساتھ ان گھر کے عورتوں کو مالکانہ حقوق دلوا رہے ہیں، ان کا گھر کا بھی اور ان کا گھر کے ساتھ جو زمین ہے اس کا بھی مالکانہ حقوق دلوا رہے ہیں. اسی قسم کے منصوبے ان علاقے جو قدرتی آفت میں متاثر ہوئے ہیں گلگت بلتستان میں، ہم ویسے ہی یہاں خدمت کرنا چاہتے ہیں.
اس انداز میں جیسے ہم نے صوبہ سندھ میں صحت کا جال بچھایا ہے 18ویں ترمیم کے بعد، اور این آئی سی بی ڈی سے لے کے گمبت کی این آئی سی بی ڈی کراچی سے لے کے سکھر تک، گمبت کا جیمز تک، چائلڈ لائف فاؤنڈیشن سے لے کے جے پی ایم سی تک، جو صحت کے شعبے میں ہم نے انٹرونشنز کیا ہے، جس کی وجہ سے عالمی سطح کا 100% مفت علاج نہ صرف صوبہ سندھ سے تعلق رکھنے والے، مگر آج بھی اگر گلگت بلتستان کا میرا کوئی بھائی کا بزرگ کوئی بیمار ہو، وہ کراچی آ سکتے ہیں، وہ خیرپور آ سکتے ہیں، وہ سکر پہنچ سکتے ہیں، ان کا کوئی کارڈ شارڈ کا، نہ این آئی سی بی ڈی کارڈ کا، نہ سی این آئی سی کارڈ کا، نہ یہ صحت کارڈ کا کوئی ضرورت ہے. آپ بیمار ہو، آپ پاکستانی ہو، تو ہم آپ کا مفت علاج کرواتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ کو یہ تکلیف نہ اٹھانا پڑے کہ آپ کو کراچی آنا پڑے، آپ کو سکھر آنا پڑے، آپ کو خیرپور آنا پڑے. انشاءاللہ تعالی بلتستان میں، گلگت میں، دیامر ڈویژن میں، ہر ڈویژن میں میں اسی قسم کا صحت کا جال بچھانا چاہتا ہوں جس طریقے سے ہم نے صوبہ سندھ میں کیا تھا. ہمارا معاشی پالیسیز نہ صرف حق روزگار دلوائے گا مگر معاشی انصاف دلوائے گا. اب 7 جون کو تیر پہ مور لگائے حق روزگار گلگت بلتستان کے نوجوانوں کو ہم نے دلوانا ہے. آخری اور سب سے اہم پوائنٹ اس منشور کا ٹاپک پہ میں آج بھی چاہتا ہوں پیپلز پارٹی کا ہر چاہنے والے جو گراؤنڈ میں موجود ہے، جو یہ تقریر سن رہے ہیں، آپ نے جو یہ پوائنٹ ہے اچھا انداز میں آپ کے دوستوں کو بھی سمجھانا ہے، مخالفین کو بھی سمجھانا ہے، اور ہر گلگت بلتستان کا شہری کو سمجھانا ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو، گلگت بلتستان کے عوام کو حق ملکیت دلوانا ہے تو 7 جون کو پیپلز پارٹی کو جتوانا ہے. کوئی یہ اس الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں اپنی مفاد کی وجہ سے. میں اس الیکشن میں حصہ لے رہا ہوں آپ کو حق حکمیت دلوانے کے لیے، آپ کو حق روزگار دلوانے کے لیے، اور حق ملکیت کے جد و جہد کو آگے بڑھانے کے لیے. میں ابھی آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں، اور اب بڑے دھیان سے سن کے آپ نے یہی بات ہر کسی کو سمجھانا ہے کہ آدھا سفر میں طے کر کے آیا ہوں. جہاں تک قانون سازی کا بات ہے، حق ملکیت کا حقوق میں نے آپ کو اس طریقے سے دیا ہے کہ قانون سازی کیا ہے. وہ قانون سازی میرا GB1 کا امجد بھائی نے پارلیمان میں پیش کیا، اور وہ قانون سازی پاس ہو گیا ہے. نہ کیا آپ کو معلوم ہے کہ وہ حق ملکیت کے بارے میں جو قانون سازی ہم نے پاس کروایا ہے، جو کہ میرا پچھلا الیکشن میں آپ سے وعدہ تھا، اس میں، اس قانون سازی میں، اس قانون میں موجود کیا ہے؟ 28,000 مربع میل، 28,000 اسکوائر مائل کا سرزمین جو ریاست کا زمین ہوتا تھا، ہم نے اس کو کامن لینڈ میں، اس قانون کے تحت کامن لینڈ میں تبدیل کر لیے ہیں. اس قانون کے مطابق یہ 28,000 مربع اسکوائر مائلز کا جو زمین ہے، پہاڑ کی چھوٹی سے لے کے نیچے دریا تک، یہ ہم نے کامن لینڈ بنا کے اس لحاظ سے آپ کا حق ملکیت کا وعدہ اس حد تک مکمل ہو گیا ہے. اب یہ زمین 2 حصوں میں تقسیم ہے، ایک جو قابل کاشت ہے، ایک جو ناقابل کاشت ہے. جو زمین قابل کاشت ہے وہ ہم نے قابل تقسیم کر دیا ہے. جو زمین ناقابل کاشت ہے اس کا بھی تحفظ دیا ہے، وہ بھی کامن لینڈ ہے، اس کا بھی مالکانہ حقوق آپ کے پاس ہے. اب رہتا کیا ہے؟
उस कानून का अमल दरामद रहता है। हमने इस कानून पे, आपके हक़ मलकियत कानून पे जो मैंने पास किया है, उस पे अब अमल दरामद का मरहला रहता है। और इसलिए मैं गिलगित बल्तिस्तान के अवाम से दरख्वास्त करता हूँ कि इस दफ़ा मुझे भारी अक्सरियत चाहिए। मुझे भारी अक्सरियत इसलिए चाहिए ताकि मैं आपको हक़े मलकियत दिलवा सकूं, आपको अपना ज़मीन का मालिक बना सकूं। ये जो 28,000 मुरब्बा मील ज़मीन है, इस पे सिर्फ और सिर्फ, इस कानून साजी पे सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अमल दरामद करे। आप लिख ले, पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं बनती, मुझे आप मैंडेट नहीं देते हो, तो जिसका भी हुकूमत आ जाता है वो मेरा कानून को फाड़ देंगे इससे पहले कि आपको हक़ मलकियत दिलवा दें। मैं इसलिए आपसे ख़ास तौर पे पूरा गिलगित बल्तिस्तान से दरख्वास्त करना चाहता हूँ, जो बल्तिस्तान के अवाम इस वक्त मेरे आवाज़ सुन रहे हैं, सबसे ज़्यादा फ़ायदा मेरा हक़ मलकियत का मंसूबा का बल्तिस्तान इलाका का होता है। बल्तिस्तान में सबसे ज़्यादा इसका फ़ायदा शिगर में होगा। तो मैं शिगर के अवाम से ख़ास तौर पे दरख्वास्त करता हूँ कि आप पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हो या नहीं रखते हो, आपको मैं हक़े मलकियत दिलवाना चाहता हूँ, आपको ज़मीन का मालिक बनाना चाहता हूँ। आए बाहर निकले, शिगर के अवाम बाहर निकले, जून 7 को इमरान नदीम साहब को मुंतखब करवा के अपने आप को अपना ज़मीन का मालिक बना दे। मैं बल्तिस्तान वालों, आपके लिए जो स्कर्दू में रहने वाले हैं, शिगर के बाद आपका सबसे ज़्यादा फ़ायदा होना है। मुझे स्कर्दू का हर सीट चाहिए, ऐसे भारी अक्सरियत चाहिए कि मैं दिखा सकूं, बता सकूं कि स्कर्दू का हर ज़िला अपना हक़ मलकियत चाहता है। और इंशाअल्लाह ताला आपके मैंडेट के साथ मैं स्कर्दू को भी अपना हक़ मलकियत का जो हक़ है वो दिलवाऊंगा। मैं गांचे और खरमंग का अवाम से अभी से मुबारकबाद देना चाहता हूँ। आपके 4 सीटें के साथ साथ आप अपना ज़मीन के मालिक बनने वाले हो। गिलगित के अवाम से आपके दरमियान में खड़ा होके ये अपील करता हूँ, ये जिद्दोजहद गिलगित के अवाम का जिद्दोजहद है, इसका फ़ायदा भी गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का, गिलगित के अवाम का होना है। हक़ मिल्कियत, ज़मीन का मालिकाना हुकूक आपको मिलेगा, चाहे आप पीपल्स पार्टी में हो या ना हो, लेकिन तभी मिलेगा जब पीपल्स पार्टी का हुकूमत बने, तभी मिलेगा जब आप मुझे गिलगित के 3 या 4 सीट है गिलगित में, 3 के 3 सीटें मुझे देंगे। अगर आप मेरा जमील भाई को मुंतखब करवाएंगे, अगर आप मेरा आफ्ताब भाई को मुंतखब करवाएंगे, अगर आप मेरा अमजद भाई को मुंतखब करवाएंगे, फिर इंशाअल्लाह ताला हम गिलगित के अवाम को भी अपने हक़ मलकियत दिलवाएंगे। और ये कानून असेंबली में पेश हुआ तो गिलगित ने पेश किया, और इस कानून में पे अमल दरामद होगा तो इंशाअल्लाह जी आला वजीर आला उस पे अमल दरामद करके दिखाएगा। मैं हुंजा के, नगर के, गिजर के अवाम से मुखातिब हूँ कि आपको मैं ज़मीन का मालिक बनाना चाहता हूँ, मैं आपको अपना हक़ मलकियत दिलवाना चाहता हूँ। मैं ये नहीं देखता कि कौन पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखता है,
کون مسلم لیگ سے تعلق رکھتا ہے, کون تحریک انصاف سے تعلق رکھتا ہے. میں صرف یہ دیکھوں گا کہ آپ گلگت بلتستان کا شہری ہو, یہ آپ کا حق ہے, تو پھر انشاءاللہ تعالی پیپلز پارٹی کا حکومت آپ کو یہ حق دلوائے گا. میں دیامر اور استور تک اپنا پیغام پہنچانا چاہ رہا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی والے دیامر اور استور سے نہیں جیت سکتے. میں ان کو بتانا چاہوں گا کہ مالکانہ حقوق, اپنا زمین کا مالکانہ حقوق گلگت دیامر اور استور کا عوام بھی چاہتے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی دیامر اور استور کا 6 کے 6 سیٹیں جیت کر نہ صرف یہ مس توڑیں گے, مگر ہم دیامر اور استور کا عوام کو بھی مالکانہ حقوق دلوائیں گے. ان کا رانچ لینڈ ان کا اپنا ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. اور آپ مجھے مینڈیٹ دے, آپ مجھے بھاری اکثریت کا مینڈیٹ دے. آپ پیپلز پارٹی کو تاریخی مینڈیٹ دے. ہم انقلابی کام کرنے جا رہے ہیں, ہم حق ملکیت دلوانے جا رہے ہیں, ہم حق روزگار اور حق حاکمیت کے جدوجہد کے لیے میدان میں اترے ہیں, اور ہمارا کہانی یہاں رکتا نہیں ہے. آپ مجھے وہ مینڈیٹ دیں گے تو انشاءاللہ تعالی پہلا مرحلہ میں آپ کو اس 28,000 اسکوائر مائلز کا سرزمین کا مالک میں نے پہلے مرحلہ میں بنانا ہے. دوسرا مرحلہ میں آپ پیپلز پارٹی کو جتوائیں گے, تیر پہ مور لگائیں گے, گلگت بلتستان میں تیروں کا بارش ہوگا. تو میرا ایک اور وعدہ اس الیکشن کے لیے, ایک نیا وعدہ, کہ آپ کو یاد ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا 1974 کا لینڈ ریفارم کا نوٹیفیکیشن کا یاد ہے یا نہیں؟ اگر نوجوانوں کو معلوم نہیں, آپ اپنے بزرگوں کو پوچھے. انتظار آسان. اذان چل رہا ہے, پھر آخری بار کر کے. گلگت بلتستان عام انتخابات کا انعقاد اتوار کے روز ہونا ہے. انتخابی مہم جاری ہے اور اس میں پیپلز پارٹی کے گلگت میں ہونے والے جلسے میں چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے تفصیلی خطاب کیا ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ اس حوالے سے مستقبل کے تمام فیصلے گلگت بلتستان کے عوام کو کرنے ہیں. ان کا کہنا یہ ہے کہ صدر زرداری نے گلگت بلتستان کو شناخت دی اور اسے انتظامی صوبہ بنایا. ان کا یہ کہنا تھا کہ صدر زرداری نے پاکستان سے غیر ملکی اڈے بند کروا کر مہمانوں کو خدا حافظ کہا. بلاول بھٹو زرداری پچھلے کئی روز سے گلگت بلتستان کے دورے پر ہیں اور مختلف علاقوں میں جلسوں سے خطاب کر چکے ہیں. انہوں نے اپنے اس جلسے میں پیپلز پارٹی کے گلگت بلتستان کے منشور کے حوالے سے بات کی ہے, اور اس وقت جو آپ مناظر دیکھ رہے ہیں وہ گلگت بلتستان میں پیپلز پارٹی کے جلسے کے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ گلگت بلتستان کے انتخابات میں پیپلز پارٹی بھاری اکثریت چاہتی ہے. عوام سے وہ پیپلز پارٹی کو ووٹ دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے یہ کہہ رہے تھے. گلگت بلتستان کے عوام سے متعلق انہوں نے کہا کہ فیصلہ کرنا ہے کہ ان حالات میں ان کی نمائندگی کون کر سکتا ہے. پیپلز پارٹی کے ماضی کے کیے گئے اقدامات سے متعلق بلاول بھٹو زرداری نے اپنے اس خطاب میں ذکر کیا ہے, اور آصف علی زرداری کے خاص طور پر اقدامات جو 2008 اور 2009 میں کیے گئے ان سے متعلق بلاول بھٹو زرداری نے اپنے اس خطاب میں ذکر کیا ہے. 2009 میں ہی جو گورننس سے متعلق اقدامات کیے گئے تھے اس کے نتیجے میں گلگت بلتستان اسمبلی کا قیام ہوا تھا, اور پھر 2009 میں ہی گلگت بلتستان اسمبلی کے پہلے انتخابات منعقد کیے گئے تھے. اب گلگت بلتستان اسمبلی کے 2026 کے انتخابات اتوار کو منعقد کیے جائیں گے. 1974 کا قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا لینڈ ریفارمز کا جو نوٹیفیکیشن ہے حق ملکیت کا, اگلا مرحلہ میں ہم انشاءاللہ تعالی اس
इस नोटिफिकेशन को उसी हक मल्कियत के लेजिस्लेशन में शामिल करके कायदे अवाम का नामुकम्मल मिशन पे मुकम्मल करके दिखाएंगे और उस नोटिफिकेशन पे भी कानून साजी करके उस पे अमल दरामद करके दिखाएंगे इंशाअल्लाह ताला। हमारा 7 जून को इलेक्शन है। हक हाकमियत, हक मलकियत, हक रोज़गार के लिए पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनाना ज़रूरी है। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आपने ख़ुद जाके वोट डालना है, अपने तमाम साथियों का वोट दिलवाना है, और आप जो हमारा मंशूर है वो जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ नहीं भी रखते हैं उनको भी उनको ये बात समझाना ज़रूरी है कि पीटीआई वालों का हुकूमत केपी में है, वो वहाँ कोई काम नहीं करते। वो कहते कि हमारे एक काम है कि हमने कैदी नंबर 420 को रहा करना है। हमने गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हक मलकियत, हक रोज़गार, हक हाकमियत दिलवाना है। हम उनके कारकुन को भी दावत देते हैं कि इस इलेक्शन में अपने बारे में सोचे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट दे। हमारे जो इत्तेहादी है, हमारे बड़े अच्छे अच्छे दोस्त हैं, वो भी इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। उनके कारकुन से भी हम दावत या एक्सटेंड करते हैं कि हमारा हुकूमत यहाँ बन रहा है भाई, आए हमारा काफिला का हिस्सा बने, हमारा काफिला का हिस्सा बने। आप गिलगित बल्तिस्तान के हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ दिलवाएं, गिलगित बल्तिस्तान को मज़ीद हकूक़ दिलवाएं। वैसे ये जमात वो अपने सूबे के हकूक़ दिफा करने के लिए तैयार नहीं है। उस 18वीं तरमीम, उसी NFC अवार्ड जिसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा पंजाब को हुआ है, उसका तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए तैयार नहीं है। वो यहाँ कौन सा हकूक़ दिलवाएंगे? बात करता हूँ, मैं कंक्लूड करना चाहूँगा। कर ले बस, अजान होने से पहले हो जाएगी, अजान थोड़ी देर बाद होती है बस, ये लंबी हो जाएगी बहुत ज़्यादा। चल, मैं अब बस कंक्लूड करना चाहूँगा इसी बात कि बाकी जमातों में ना वो हाल है, ना उनका दिलचस्पी है कि वो यहाँ के अवाम को हकूक़ दिलवाएं। मैं आप सब से दरख्वास्त करता हूँ कि पीपल्स पार्टी के साथ दे, तीर पे मोड़ लगाए और हमारा हुकूमत बनाएं ताकि हम आपको वो हकूक़ दिलवा सकते हैं। थैंक यू।